أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم <applause> مقالبی صلی اللہ علیہ وسلم من کن تو مؤلا ہر قسم کی حمد و ثناء مقدس اور معلا کلمات اللہ ملک العلام رب الجلال والاکرام خالق کرام رب کی کائنات رب کے لیے وہ اللہ جو اکیلا ہی پوری کائنات کا خالق و مالک داتا و دستگیر حاجت تروا مشکل کشا اولاد دینے والا عزت دینے والا اقتدار دینے والا اقتدار چھیننے والا جسے چاہے عزت دے جسے چاہے ذلیل کر دے جسے چاہے ہدایت دے جسے چاہے گمراہ ان دے ہمیں کو تھوڑی بہت ہی جو ہدایت میسر آئی ہے یہ بھی اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہے اس کا فضل و کرم ہے اللہ رب العالمین سے دعا کر دیں کہ اللہ رب العالمین ہمیں مزید سیدھے راستے پہ چلائے اور اس پر استقامت ادا فرمائے اور جب بھی موت و ایمان کی حالت کے اندر ہمیں موت نصیب ہو ان گند رود السلام امام الہدا سید الاد آدم محسن انسانیت رحبر حب شریعت خاطم النبی جین سعید الاَین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے آج کے ہمارا خطبہ جمعہ کا عنوان ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رشتہ داروں میں اور آپ کی صحابہ میں ایک خاص شخصیت ویسے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رشتہ دار مسلمین صحابہ کرام یہ سارے کے سارے ہی خاص ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی برادری میں وہ افراد جو اسلام جنہوں نے قبول کر لیا صحابہ کی صف میں شامل ہو گئے سارے کے سارے ہی خاص ہیں لیکن خاصوں میں سے خاص آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے چھوٹی بیٹی کے شوہر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد سیدنا علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ ہیں سیدنا علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی بھی ہیں قریشی ہیں ہاشمی ہیں اور یہ ننحال کی طرف سے بھی ہاشمی ہیں اور اپنے داداؤں کی طرف سے بھی اپنے ہاشمی ہیں اور یہ وہ علی بنبی طالب رضی اللہ عنہ ہیں جیسے میں نے پچھلے سے پچھلے جمعہ پہ بھی غالباً عرض کی تھی کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کا یہ وہ خاندان ہے بڑا خوش قسمت خاندان ہے کہ حضرت علی ان کی زوجہ محترمہ یعنی دختر رسول حضرت فاطمہ بنت محمد اور پھر حضرت علی کے بیٹے حضرت حسن اور حسین ان سب کی تربیت خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی گود میں کی ہے تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اس لحاظ سے اہم ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ ان کی پیدائش نبوت سے تقریباً دس سال پہلے کی ہے ویسے مختلف اقوال ہیں مختلف مفسرین لکھا ہے کسی نے پانچ سال لکھا ہے کسی نے پندرہ سال لکھا ہے لیکن جو صحیح اور معتبر روایت ہے وہ یہ ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر اللہ تعالیٰ نے نبوت کی ذمہ داریاں ڈالیں تو اس وقت حضرت علی بن نبی طالب کی عمر تقریباً دس سال تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہی ان کی کفالت کی تھی تھوڑا سا ذرا پیچھے چلے جائیں اگر آپ کے نصب یا آپ کے داداؤں پر غور کریں آپ کے والد محترم کی زندگی پر غور کریں آپ جس خاندان سے تعلق رکھتے ہیں اس خاندان کا تعلق یہ قریش ہے اور یہ قریش زمانے بھر میں معزز ترین لوگ تھے اسلام کے جتنے اخلاق حمیدہ ہیں جتنے اوصاف ہیں وہ سارے کے سارے قریش میں پائے جاتے ہیں یہ بات یاد رکھیں کہ قریش کے متعلق یہ تو ملتا ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ قریش کی شاخ بنو حاشم سے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی بنو حاشم سے ہیں قریش اور بنو حاشم کے متعلق یہ تو ملتا ہے کہ یہ بتوں کی پوجا کرتے کر تھے شرک کرتے تھے اگرچہ سارے نہیں تھے لیکن اکثریت یہ قریش اور بنو بنوحاشم شرک کرتے تھے بتوں کی پوجا کرتے تھے لیکن کسی قسم کی اخلاقی برائی اخلاقی بیماری ان میں نہیں تھی چوری ڈکیتی زنا بدکاری بالکل قطع اس کے قریب یہ لوگ نہیں جاتے تھے اگر یہ جی اسلام نے آ کر بہن اور بیٹی اور ماں کے ساتھ نکاح کو حرام قرار دیا ہے لیکن یہ عرب یہ قریش کے لوگ اور یہ بنو ہاشم کے لوگ یہ پہلے بھی اس کو حرام سمجھتے تھے اور اسلام نے اسی کو برقرار رکھا یہ فارسیوں کا تھا یہ عرب کے جو قبائل بدو قبائل تھے بدوی قبائل جو تھے ان کے اندر یہ بیماری پائی جاتی تھی اور جو بیٹیوں کو زندہ درگور کر دینا یا لوگوں کا مال شین لینا ڈاکہ ڈالنا لوگوں کے مال کے اوپر <سؤال> یا کسی کو ظلمن قتل کر دینا <سؤال> یہ ہاشمیوں کی روایات نہیں تھی خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچاؤں نے تو وہ حلف الفضول کا جو معدہ کیا تھا وہ اسی بنا پہ کیا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حارس نہیں تو وہ ان کے بنے تھے سربراہ بنے تھے انہوں نے کہا تھا کہ ہاں بھائی جو بھی کسی کے ساتھ ظلم کرے گا ہم مظلوم کے ساتھ کھڑے ہوں گے ظالم کے ساتھ کھڑے نہیں ہوں گے چاہے ظالم ہماری برادری کا ہی کیوں نہ ہو تو یہ کب کی بات ہے زمانہ نبوت سے پہلے کی بات ہے تو اس لحاظ سے یہ جس خاندان سے حضرت علی تعلق رکھتے ہیں یا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس خاندان سے تعلق رکھتے ہیں یہ خاندان اعلی اخلاقی روایات کا امین ہے غریب کے یہ ساتھی ہیں مظلوم کے یہ ساتھی ہیں حق کے ساتھ یہ کھڑے ہیں بدکاریاں ان کے اندر نہیں ہیں زنا ان کے اندر نہیں ہے جھوٹ ان کے اندر نہیں ہے جتنی بھی اچھی روایات ہیں اس کے یہ ہی امین ہے حاجیوں کو پانی یہ پلا رہے ہیں بیت اللہ الحرام کے متولی یہ لوگ ہیں جو بھی حاجی آتا ہے اس کو ستو بلاتے ہیں اس کی خدمت کرتے ہیں اس کو کھانا کھلانا یہ باعث فخر سمجھتے ہیں یہ اللہ کا مہمان ہے ہمارا مہمان نہیں آئی اللہ کا مہمان ہے اللہ کی مہمانی کرنا اللہ کے مہمانوں کی ضیافت کرنا یہ قابل فخر سمجھتے تھے آج کل تو خیر یہ ہم جس ماحول میں رہ رہے ہیں ابھی یہ تقریباً یہ چیزیں ختم ہوتی جا رہے ہیں ہمارے دیاتوں میں یہ چیز تھی کیا ہمارے پختونوں میں کیا ہمارے پنجاب میں یہ چیزیں تھیں کہ باہر سے کوئی مہمان کسی گاؤں میں آ جاتا گاؤں والے کہتے ہیں یہ ہمارا مہمان ہے اس کا کھانا اس کا رہنا پینا اس کی دیکھ بھال کرنا اس سے پوچھنا بھائی کہاں سے ہو کس کے گھر آئے ہو خرید ہے کوئی ہمارے لائک, مارے لائک،, مارے لائک کیوں جی کرتے تھے نا لوگ بڑے خاص کر مسجد میں کوئی آ جاتا تو مسجد کے نمازی دیکھتے بھی یار یہ بندہ نہیں آیا ہے اس سے پوچھتے بھائی ہمارے لائک کوئی ہے تو بتاؤ تو یہ وہ عظیم روایات تھیں جو شروع سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور سے چلی رہی تھی تو ان کا سہرہ بھی ان کے سر پہ جاتا ہے تو حضرت علی رضی اللہ عنہ اس لحاظ سے قریشی بھی ہیں اور ہاشمی بھی ہیں حضرت علی رضی اللہ عنہ کے دادا سردار عبد المطلب جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بھی دادا ہیں اور یہ وہ عظیم شخصیت ہے کہ سارے لوگ ان کا احترام کرتے تھے عرب کے جتنے قبائل تھے ان کا احترام کرتے تھے اور بڑی وجیح شخصیت تھی بہت زیادہ روب اور دبدبے والے تھے ان کا تخت جب اچھایا جاتا یہ آتے بیٹھتے اپنی مسند کے اوپر تو سارے سامنے صف بنا کر ہاتھ جوڑ کر کھڑے ہوتے کسی کی ضرورت نہیں ہوتی تھی کہ ان کے سامنے آنکھ اٹھا سکے ان کے تخت پہ کوئی نہیں بیٹھ سکتا تھا سوائے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ابھی کم سن بچے تھے جب حضرت عبد المطلب کی وفات تقریباً آٹھ سال آپ کی عمر تھی تو حضرت عبد المطلب نے تو اسی وقت کیا دیا تھا کہ یہ میرا بیٹا سردار ہے اس کو نہ منع ابھی آتے اپنے دادا کے ساتھ بیٹھ جاتے دادا کا پیار ہی اتنا تھا پھر حضرت عبد المطلب جب دنیا سے چلے گئے تو اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کفالت کی ذمہ داری کچھ عرصہ آپ کے چاچا حارث کی ذمہ رہی پھر اس کے بعد حضرت ابو طالب کی ذمہ رہی تو سردار ابو طالب یہ اس لحاظ سے بھی بڑے اہم تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی انہوں نے دامے درمے سخنے ہر حال میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت بھی کی آپ کی کفالت بھی کی اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان نبوت کیا تو مضبوط چٹان کی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کھڑے ہو گئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شروع میں اسلام کی دعوت کو خفیہ رکھا یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک آپ کو ایک میسی تھا ایک پیغام تھا ایک حکمت عملی تھی کہ خفیہ طریقے سے دعوت دیں لوگوں کو اپنے ساتھ ملائیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں نماز پڑھ رہے ہیں حضرت علی بن نبی طالب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کی فرد انہوں نے دیکھا کہ آپ نماز پڑھ رہے ہیں انہوں نے کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا یہ کیا ہے میں نے پہلے تو نہیں ایسا کبھی دیکھا کہا یہ اللہ تعالیٰ کی عبادت ہے اللہ تعالیٰ نے مجھے نبی رسول بنایا ہے اور اہل عرب کے لیے اہل عجم کے لیے ساری کائنات کے تو میں تمہیں دعویٰ دیتا ہوں کہ میرے بھائی تم بھی اسلام کو قبول کر لو علی بن ابی طالب کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے میں ابھی اس کا فوری فیصلہ نہیں کر سکتا میں اپنے والد محترم سے اس کی اجازت ہوں گا کہا ٹھیک ہے لیکن یہ ہے کہ اس کو خفیہ رکھنا اگر تو اسلام قبول کر لے تو خفیہ رکھنا حکمت عملی ہے علی بن ابی طالب ہی خود ہی کہتے ہیں کہتے میں رات کو سویا کہتے صبح اللہ تعالیٰ نے رات کو ہی میرے دل کو روشن ایسے کر دیا کہتے صبح میں اٹھا مجھے ابو طالب سے پوچھنے کی بھی ضرورت نہیں محسوس ہوئی میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کی اللہ کے رسول کل آپ نے مجھے ایک دعوت دی تھی کہاں دی تھی میں دوبارہ دی تھی بتائیے کیا کرنا ہے کہتے اللہ نے دل ایسے روشن کر دیا ہے کہتے میں نے کہا اللہ کے رسول فرمائیے کیا کرنا ہے فرمائے علی کلمہ پڑھ لو مسلمان ہو جاؤ اسلام میں داخل ہو جاؤ علی کہتے میں نے ایک لمحہ بھی تاخیر نہیں کی میں نے کہا اللہ کے رسول ہاتھ آگے کی دیئے بیعت کی دیئے کہتے کلمہ بڑا مسلمان ہو گیا تو یہ شروع شروع کے لوگ ہیں جیسے قرآن کہتا ہے وہ صابقون کہ سبقت لے جانے والے لوگ پہل پہل کرنے والے لوگ ہیں بزرگوں میں حضرت ابوبکر صدیق ہیں بچوں میں حضرت علی بن نبی طالب ہیں خواتین میں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے اسی طرح حضرت علی رضی اللہ عنہ کے بھائی حضرت جعفر بن ابی طالب یہ بھی ان کے ساتھ ہی مسلمان ہوئے تھے قریب قریب ان کا زمانہ تھا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ یہ چار بھائی تھے اور مزے کی بات ہے کہ سب بھائیوں میں دس دس سال کا فرق ہے سب سے بڑے ان کے بھائی ہیں طالب جن کی وجہ سے ابو طالب ان کی ان کے والد کی کنیت پڑی تو طالب کا اور اس کے بعد سے یہ ان کے اور بھائی تھے جعفر ایک عبداللہ تھے اور جعفر تھے اور ایک علی تھے تو جعفر کا اور حضرت علی کا بھی دس سال کا فاصلہ فرق ہے جعفر جو تھے یہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان ہے اور جنگ موتہ میں شہید ہوئے تھے جن کے دونوں بازو بھی کٹ گئے تھے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جعفر کو اللہ تعالیٰ نے جنت میں دو پر دیے ہیں کہ وہ ان پروں کے ساتھ اڑ رہے ہیں جنت میں اسی وجہ سے جعفر تیار نہ کر تو گویا کہ یہ سارا خاندان ہی ماشاءاللہ ایسے زبردست ہے حضرت ہی کی دعوت پر حفشے کا بادشاہ نجاشی اور اس کی کابینہ سارے یہ مسلمان ہوئے تھے تو ان کے والد جب یہ شروع مسلمان ہوئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں اکٹھے ہوتے یا کسی ایک مکان میں اکٹھے ہوتے یہ نماز ادا کرتے تو حضرت ابو طالب بھی ساتھ چلے جاتے تو ابو طالب نے پوچھا کہ یہ شروع اسلام کی بات ہے پوچھا بتیجے یہ کیا چیز ہے یہ کیا ہے, یہ کیا ہے؟ میں نے پہلی دفعہ دیکھا ہے کہا چاچا چا یہ اللہ تعالیٰ نے مجھے نبی بنا کر بھیجا تو میں سب سے پہلے آپ کو بھی دعوت دیتا ہوں کہ آپ اس مذہب میں داخل ہو جائیں تو بعض روایات کے مطابق جو صحیح روایات ہیں اس مفسرین کا مرخین کا اختلاف ہے ہم اس بحث میں نہیں پڑھتے کا معاملہ اللہ تعالیٰ کے سکرد اللہ جانے اور جانے لیکن یہ ہے کہ ابو طالب نے کہا کہ بیٹا میں تمہارے دین کو نہیں قبول کر سکتا لیکن یہ ہے کہ تمہارے ساتھ کھڑا ہوں دام درمِ سکھنے ہر وقت کھڑا ہوں تجھے کوئی ٹچ بھی نہیں کر سکتا کسی کی ہمت نہیں ہے کہ تجھے ٹچ کرے حتیٰ کہ اسی بتیجے کی خاطر ابو طالب نے یعنی حضرت علی رضی اللہ عنہ کے والد محترم نے تین سال شیب ابی طالب کے اندر قید کاٹی ہے تمام جتنے باقی جو عرب کے قبائل تھے انہوں نے ایک معاہدے پہ دستخط کیے تھے کہ بنو بنو طالب کے ساتھ یہ جو ہیں بنو عبد المطلب جو ہیں ان سب کے ساتھ بنو عبد المطلب میں دو یہ شامل تھے رسول اللہ علیہ وسلم کا خاندان اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کا خاندان میں ان کے ساتھ معاشی سیاسی سفارتی بائی کیا جائے اور وہ انہوں نے عہد نامہ بیت اللہ شریف کے دروازے پہ لگا دیا تین سال تک وہ لٹکا رہا ان لوگوں نے اس بائی کیا حتیٰ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور رضی کے خاندان نے جانوروں کی طرح ناود بلّہ یہ پتے چبا چبا کے درختوں کے گزارا کیا لیکن کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلایا جھکے نہیں دبے نہیں یہ پابندیاں برداشت کی ہیں ان لوگوں نے جو اسلام کے لیے قربانیاں دی ہیں اس خاندان نے کچھ لوگ تھے جیسے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا غلام تھا اور ان کے کچھ اور رشتہ دار تھے یہ چھپ چھپا کے کبھی کبھار کچھ چیزیں وہاں پہ پہنچا دیتے تھے جس سے وہ گزارا کر لیتے تھے اور ابو طالب نے یہ ساری چیزیں بتائی جی. ان لوگوں نے کہا کہ جناب ابو طالب ہم اس کو قتل کریں گے میرے ہوتے تمہاری ضرورت نہیں ہے کہ تم اس کو ہاتھ بھی لگا سکو انہوں نے اپنے بیٹوں کو بھی اور اپنے رشتے داروں کو سب کو کہا اور علی کو کہا اپنے بیٹوں کو کہا بڑ پتا تھا بیٹے مسلمان کے بیٹوں کو کہا بیٹا ڈٹ جاؤ ٹھیک ہے اچھا دین ہے اس کے ساتھ ڈٹ جاؤ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کھڑے ہو وہ ساتھ کھڑے رہے اور ان کی بیوی جو تھی حضرت علی کی والدہ محترمہ فاطمہ بن اسد بن ہاشم یہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خواتین اولین ایمان لانے والی عورتوں میں شامل تھیں اور انہوں نے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سگی ماں جیسا پیار دیا جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب حضرت فاطمہ فوت ہوئیں فاطمہ بنت اسد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا بڑے آپ صلی اللہ علیہ وسلم روئے غم زدہ ہوئے مصبت مصبت میں ماں جی میری ماں تو نہیں تھی لیکن آپ نے مجھے کبھی ماں کی کمی محسوس نہیں ہونے دی وہ پیار اور محبت دیا اور بہت ساری حدیث بھی ان سے مروی ہیں اور پھر اگر اگر اس کو دوسرے لحاظ سے دیکھا جائے آج کے معاشرے کے حساب سے مثالی بہو اور مثالی اگر ساس آپ نے دیکھنی ہے تو وہ بھی حضرت علی رضی اللہ عنہ کے گھر میں دیکھ لیں آج تقریباً ہر گھر میں میں بھی ان میں شامل ہوں ہر گھر میں تقریباً ساس اور بہو کا پھٹا رہتا ہے ہے نا یہ جی ایسے تقریباً ٹھیک ہے ساری زندگی بہو بیچاری ساس سے خوش نہیں ہوتی وہ جب ساس بنتی ہے پھر بہو سے خوش نہیں ہوتی یہ اسی طرح ایک چل رہا ہے ہمارے ہاں یعنی مشہور ہے کہ میں تو ہوں ہی بڑی بدقسمت کہ جب میں بہو تھی مجھے ساس اچھی نہیں ملی اب میں ساس بنی ہوں مجھے بہو اچھی نہیں ملی میں تو ہوں ہی بڑی قسم یہ ہمارے ہاں ایک مقولہ مشہور ہے لیکن اگر آپ نے مثالی بہو دیکھنی ہے تو فاطمہ بنت محمد دیکھ لیں اور اگر مثالی ساس دیکھنی ہے تو فاطمہ بنت اسد دیکھ لیں ایسا زبردست آپس میں پیار اور محبت تھا کہ اکٹھے ایک ہی گھر میں رہتے تھے آج بہت ساری پڑھی لکھی خواتین کہہ دیں دی شریعت نے کہاں لکھا ہے جی کہ ساس کی خدمت کرو تمہاری ماں ہے تم خدمت کرو میں کیوں کروں بھی ایک نہیں بیسیوں ایسی مثالیں ہیں حضرت علی رضی اللہ عنہ کو دیکھ لیں ان کی ماں اور بیوی اکٹھے گھر میں رہتے تھے باہر سے وہ ماں دی بزرگ تھی وہ باہر سے پانی بھر کے وہ لے آتی گھر کے کام کاج حضرت فاطمہ کرتی تھی اچھا آج کی ایک اور بیماری ہے جو خواتین پڑھی لکھی تھے نہیں جی ہمارے اوپر نہیں ہے ہم گھر کے کام کریں کھانا تمہارا پکائیں یہ جو ان لوگوں نے نعرہ دیا تھا نا میرا جسم میری مرضی والی انٹیاں آخر کیا کرتی ہیں چنٹکوں کے لیے لوگوں کے جوتے صاف کر رہی ہوتی ہیں اپنے خامد کے نہیں کرنے لوگوں کے کر رہی ہوتی ہیں حجی اسلام میں کہاں ہے حجی عورت جو ہے وہ خامد کے جوتے صاف کرے اس کو کھانا گرم کر کے دے اس کے بچے پیدا کرے کیا کیا چیز بتاؤں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے بھی اتنے فضائل ہیں کہ اس کے اوپر بیسیوں گھنٹے چاہیے بولنے کے لیے ہم نے سیل بخاری کے حدیث پچھلے دنوں میں پڑھی دی مناقب کے ابا میں عشا کے بھی ہمارا جو درس ہوتا ہے جو لوگ باقاعدگی سے سنتے ہیں ان کو یاد ہوگا کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ رسول اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں کہ اللہ کے رسول چکی چلا چلا کے ہاتھوں پہ چھالے پڑ گئے ہیں کس عورت کے ہاتھ پہ جنتی عورتوں کی سردار عورت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کائنات کے سردار ہیں ان کی بیٹی ہے حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ ان کی بیوی ہے <سخن> وہ جو دو شہزادے جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں حضرت حسن اور حسین ان کی والدہ محترمہ ہے <سخن> کیونکہ تھوڑا مقام ہے حضرت فاطمہ کا <سخن> کہہ رہی ہیں چکی چلا چلا کے میرے ہاتھوں پہ چھالے پڑ گئے ہیں اللہ کے رسول کوئی غلام دے دیجیے آپ کے پاس غلام آتے ہیں لوڑیاں آتی ہیں کوئی حبا کر دیجیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں بیٹی میں تو جس سے بہتر وظیفہ نہ بتاؤں فرمایا بتائیے فرمایا رات ہوتے وقت سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر کی تصویح پڑھ لیا کر فرمایا ان غلاموں سے بہتر ہے تیرے لیے اللہ تعالیٰ تیری ساری تھکاوٹ دور کر دے گا تو مثالی اگر خاندان دیکھنا ہو تو وہ حضرت فاطمہ کا حضرت علی کا ہی دیکھ دیئے باقی تو بہت ہے نا ایک نہیں بیسیوں ہر خاندان ایک مثالی ہے خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہترین نمونہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں ہم صرف وہ دیکھتے ہیں نا کہ جی رسول اللہ, صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں نے اپنی سسر کی خدمت نہیں کی ساس کی خدمت تھی نہیں ساس سسر تو پھر خدمت کیسے کر وہ تو اللہ تعالیٰ کی حکمت تھی اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والدین کو پہلے ہی اپنے پاس بلا لیا تو اس لحاظ سے یہ خاندان بڑا ایک عظیم عظمت والا خاندان ہے عظیم خاندان ہے تو حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں میں پلے بڑے ان کی تربیت ان کی زوجہ محترمہ یعنی رسول اللہ, صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی جو حضرت فاطمہ بنت محمد یہ نبوت والے سال پیدا ہوئی ہیں ان کی بھی تربیت رسول اللہ علیہ وسلم نے خود کی حضرت حسن اور حسین ان کی بھی تربیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود کی آپ صلی, صلی اللہ علیہ وسلم جب دنیا سے گئے حضرت حسن کی عمر آٹھ سال ہے حضرت حسین کی عمر سات سال ہے ایک نہیں حدیث ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ صدہ سے نکلے ہیں ہم نے بیان کیا اس کے اوپر پوری جمعہ میں تو حضرت علی رضی اللہ عنہ مسلمانوں کے چوتھے خلیفہ منتخب ہوئے اور ان کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کثرت کے ساتھ ان کی شان میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ غدیر خم کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا سابا میں اختلاف ہوا کچھ صحابہ نے ان کے ایک فیصلے کو اچھا نہیں سمجھا ایک یہ جنگ سے واپس آئے تھے تو جنگ میں جو غنیمت مال غنیمت ملا انہوں نے کہا کہ یہ سارا غنیمت مال غنیمت بیت المال میں جمع ہوگا جب بعد میں حکومت بھی ان کے پاس تھی اس وقت بھی اسی چیز کے قائل تھے کہ پہلے جتنا بھی ہوگا مال غنیمت وہ پہلے بیت المال میں جمع ہوگا بیت المال کو پر کیا جائے گا بعد میں جو اس سے اضافی ہوگا اس کے بعد جو ہے اس کو تقسیم کیا جائے گا ان کی رائے تھی ایک اپنے تو انہوں نے اس موقع پہ تقسیم نہیں کیا انہوں نے وہ سارا مال ان کا بیت المال میں جمع ہوگا جب یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف روانہ ہو گئے تو اس کے بعد انہوں نے جس بندے کو اپنی جگہ پہ قائم مقام گورنر مقرر کیا یا کمانڈر مقرر کیا اس کمانڈر نے کچھ یمنی چادریں قیمتی چادریں مجاہدین میں تقسیم کر دیں اور یہی قافلہ پھر آ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حدیر خم کے موقع پر آ کے رسول اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مل گیا انہوں نے جب یہ دیکھا تو انہوں نے سختی کے ساتھ اس کو ڈانٹا میں نے تمہیں, تمہیں منع کیا تھا تم نے پھر کیوں کو دے دی؟ اچھا ان لوگوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے شکایت کی کہ جی علی نے ہمارے ساتھ یہ سختی کی ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے علی کا ہاتھ پکڑ کے بلند کیا کے من فالی مولاہ فرمایا جو مجھے اپنا آقا اور مولا مانتا ہے وہ علی کو بھی اپنا آقا اور مولا مانے جس کا میں دوست علی اس کا دوست اور میں جو علی کے ساتھ محبت کرتا ہے وہ میرے ساتھ محبت کرتا ہے اور جو علی کے ساتھ بغض رکھتا ہے وہ میرے ساتھ بھی بغض رکھتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خیبر کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی دنوں سے لڑائی جا رہی تھی یہودیوں کے ساتھ کو خاطر خواہ کامیابی نہیں مل رہی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کمانڈ کر رہے تھے لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم آگے صفوں میں تو نہیں تھے لڑ رہے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو کمان کمانڈر ان چیف تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شام کو کہا کہ کل میں لشکر اسلام کا عالم اس کے ہاتھ میں دوں گا جس سے اللہ محبت کرتے ہیں اور جو اللہ اس کے رسول سے محبت کرتا ہے اللہ اس کے رسول اس سے محبت کرتے ہیں وہ اللہ اس کے رسول سے محبت کرتا ہے تمام صحابہ کرام کی خواہش ہے بڑے بڑے کمانڈر بڑے بڑے دلیر موجود ہیں کہا کہ مجھے یہ علم اسلام ملے گا مجھے ملے گا سب کی متمنظر جب صبح ہوئی صفے بن گئیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نظریں دڑائیں سب سے آباعث یہ کر رہے ہیں ابھی اللہ کے رسول شاید مجھے دے دیں ہاتھ تو نہیں کسی نے اوپر کیا لیکن خواہش ہے کیونکہ جب اللہ کے رسول نے کہہ دیا بھئی میں جس کے ہاتھ میں علم دوں گا مسلمانوں کو کامیابی مل جائے گی اب یہ سعادت ہر سے ابھی لینے کو تیار ہے اس کی خواہش ہے کہ ہمیں یہ سعادت مل جائے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نظر دوڑائی تو علی بن ابی طالب نظر نہیں آئے کہاں علی کہاں ہیں کہا جی بیمار ہیں ان کی آنکھیں دکھتی ہیں فرمایا میں بلاؤ علی کو علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ ان کو بلایا گیا کہا کیا بات ہے کہا آنکھیں دکھتی ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لو دہن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تھوک میں بھی شفا ہے ٹھیک ہے کہیں آپ نہ نکال کے کسی کی آنکھوں میں ڈال دینا تھوک بھائی جی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ڈالا تھا ہر سنت جو ہے نا وہ عمل والی نہیں ہوتی کچھ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ خاص ہوتی ہیں تو انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لواب دہن نکالا حضرت علی کی آنکھوں میں ڈالا حضرت علی کہتے ہیں ایسے آنکھیں صاف ہو گئیں گویا کہ میری آنکھیں کبھی دکھی نہیں تھیں اور اس کے بعد کہتے ہیں ایسی میں لی کہ زندگی میں کبھی آنکھیں خراب نہیں ہوئیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے علی کے ہاتھ میں علم دیا فرمایا دیکھو علی سب سے پہلے کوشش یہ کرنی ہے کہ دعوت دینی ہے لوگوں کو اسلام کی طرح پرانا ہے اگر آپ کی دعوت سے ایک بندہ بھی مسلمان ہو گیا دین راہ پہ آ گیا حق راہ پہ آ گیا وہ آپ کے لیے سرخ سو ہنٹوں سے بہتر ہے تو اللہ تعالیٰ نے پھر حضرت علی رضی اللہ ان کے پہ مسلمانوں کو فتح دی کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہلے ہی خوشخبری دے چکے تھے یہ وہ علی ہیں کہ جنہوں نے اپنی ذات کے لیے کبھی کسی سے زندگی میں انتقام نہیں لیا لیکن جب اللہ اس کے رسول کی بات آئی ہے تو اس وقت پھر کسی سے کوئی مفامیت نہیں کی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کی حضرت بن معاویہ کے ساتھ سیاسی جنگیں ہوئیں اور یہ جنگ کروانے والے عبداللہ بن سبا یہودی کی گندی نسل کے لوگ تھے خارجی اور رافضی لوگ تھے جنہوں نے ایک گندہ عقیدہ خیر اس کے اوپر پھر کبھی بات کریں گے تو انہوں نے حالات ایسے پیدا کر دیے ایک شکوک و شبات پیدا کر کے مسلمانوں کی دونوں جماعتوں کو لا کے کھڑا کر دیا اور حضرت علی رضی اللہ اس پہ افسوس کیا کرتے تھے کہ اچھا نہیں ہوا جو ہوا لیکن حضرت علی رضی اللہ عنہ کی ایک جنگ جنگ نہروان جو خارجیوں کے خلاف ہوئی تھی اور اسی عبداللہ بن بن سبا کو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے زندہ چلایا تھا اس کے ماننے والوں کو اس نے ایک گندا عقیدہ اس نے امت کے اندر متعارف کروایا تھا جو آج بھی مسلمانوں کے اندر افتراک کا باعث ہے اس کے اوپر اللہ کبھی انشاءاللہ بات کریں گے اللہ تعالیٰ نے زندگی دی تو تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے اس موقع پر ان خارجیوں کو قتل کیا ان کو آگ میں جلایا بعد میں اور ان آگ میں کیوں جلایا تھا ان کو قتل کیوں کیا تھا خارجیوں کو اچھا سے پیچھے چلے جائیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ذوالخواسرا نامی ایک شخص تھا تمیمی خاندان کا تھا ذوالخواصرہ تمیمی یہ ملون رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم مالِ غنیمت تقسیم کر رہے تھے اس نے گائے محمد عدل کیجئے کیا کہا ہے محمد عدل کی دیئے اب بظاہر کوئی لفظ یہ برا تو نہیں ہے نہیں لیکن برا ہے بہت سخت یہ لفظ ہے گویا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عدل نہیں کر رہی ہے کہہ رہا عدل کی دیئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا آپ نے فرمایا اگر اس کائنات میں میں عدل نہیں کروں گا تو کون عدل کرے گا کون انصاف کرے گا اچھا یہ جہاں سے نکلا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کی نسل سے ایسے لوگ پیدا ہوں گے کہ جو قرآن تو پڑھیں گے لیکن ان کے حلق سے قرآن نیچے نہیں اترے گا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر میں ان لوگوں کا زمانہ پالوں تو میں ضرور ان کو قتل کروں گا تو پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کو یہ سعادت دی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے ان کے خلاف لڑے اور ان لوگوں کو قتل کیا جب یہ قتل ہوئے تو پھر ان کو آگ میں جلایا گیا ان کو اور ان لوگوں کا عقیدہ کیا تھا یہ نعوذ باللہ حضرت علی مختصر بتا دوں حضرت علی رضی اللہ عنہ کو رب کی درجے پہ رکھتے تھے کہتے حضرت علی علی نہیں ہے بلکہ یہ حضرت علی رب ہیں اصل میں جو علی کی شکل میں دنیا میں آ گئے ہیں ان ظالموں کا یہ کفری عقیدہ تھا حضرت علی رضی اللہ عنہ نے ایک وجہ یہ تھی کہ ان کے خلاف اعلان کے کیا تھا تو بات یہ ہے کہ جہاں پہ معاملہ قرآن و سنت کا آیا اللہ اور اس کے رسول کے دین کا معاملہ آیا حضرت علی رضی اللہ نے مفاہمت نہیں کی اور جہاں پہ معاملہ عدل والا آیا حضرت علی رضی اللہ اس نے عدل کر کے دکھایا ایک نہیں بیسوں سے بگا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خاص مشیر تھے اگر یہ باقاعدہ چیف جسٹس کے عہدے پہ نہیں تھے لیکن اکثر و بیشتر حضرت علی بن نبی طالب رضی اللہ تعالیٰ فیصلے انہی کے کرتے تھے انہی سے مشورہ لیتے تھے حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کرتے تھے کہ اگر حضرت عمر بن حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کہا کرتے تھے کہ اگر حضرت علی نہ ہوتے تو عمر ہلاک ہو جاتا جہاں پہ معاملہ کوئی مسئلہ سمجھ نہیں آتا تھا علی بن ابی طالب سے مشورہ لیتے علی بن ابی طالب زبردست فیصلہ کر دیتے جیسے دو عورتوں کا ایک مسئلہ ہے بس بات ختم کرتا ہوں دو عورتوں کا مسئلہ ہے کہ بچے کی وجہ سے دو عورتیں آپس میں جھگڑ پڑی ایک کہتی یہ بچہ میرا ہے دوسرا کہتی میرا ہے حضرت علی رضی اللہ عنہ نے دونوں کو بڑا سمجھایا نہیں مانی دونوں ضد پہ تھے نہیں میرا ہے میرا ہے حضرت علی رضی اللہ عنہ تعالیٰ نے اپنے ایک ساتھی کو کہا کہ ایسے کرو تلوار لو اس بچے کے دو ٹکڑے کرو ایک بچے, ایک کو دے دو دوسرا دوسری کو دے دو اب ان میں سے ایک عورت تو چپ کر گئی اس فیصلے پہ اس نے نہیں اتجاج کیا بھی نہ کر دوسری عورت کہہ دی چھوٹی تھی عمر میں وہ ہے نہیں جناب بچہ اسی کا ہے جی اسی کا حوالے کر دیا اس کا ہے میں نے غلط کہا میرا بچہ نہیں ہے جب اس نے یہ کہا تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے وہ بچہ اسی کو دے دیا سمجھے کہ نہیں سمجھے کیوں ماں تھی نا وہ اصل میں ماں تھی ماں اپنے سامنے اپنے بچے کے ٹکڑے ہونا گوارا نہیں کر سکتی قدر کریں اگر ماں زندہ ہیں تو قدر کریں ماؤں کی ماؤں کے قدموں میں اللہ تعالیٰ نے جنت رکھی ہے خدمت کر لیں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین سمنے کے عمل کی توفیق دیوا ماں علیہ